सैयद अहमद खान जो थे उन्होंने कहा मैं अपने बेटे की मौत की दुआ करना चाहता हूँ। ये एक हैरत अंगेज मंजर था। एक बाप अपने बेटे की मौत की दुआ मांग रहा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपने सर सैयद अहमद खान का नाम तो जरूर सुना होगा। वही सर सैयद अहमद खान जिन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनाई, यहाँ 2 कौमी नज़ीर ने जन्म लिया। कहा जाता है कि अगर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी ना होती तो पाकिस्तान ना होता। सर सैयद अहमद खान बहुत अजीम लीडर थे। एक ऐसे लीडर थे जो सदियों में पैदा होता है, जो कौमों की तकदीर बदल देता है, जो तारीख का धारा मोड़ देता है। ये सर सैयद अहमद खान 1897 को एक रोज सर सैयद अहमद खान ने अपने करीबी अहबाब को अपने घर मदऊ किया। ये एक बड़ी अजीबोगरीब मजलिस थी। ये एक ऐसी मजलिस थी जिसमें कभी भी आपको भी कभी ऐसी मजलिस में जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ होगा। सर सैयद अहमद खान के दोस्तों को भी कभी इत्तेफाक नहीं हुआ होगा। उन्होंने जब सब लोग अहबाब इकट्ठे हो गए तो सर सैयद अहमद खान जो थे उन्होंने कहा कि मैं एक दुआ करना चाहता हूँ, मैं अपने बेटे की मौत की दुआ करना चाहता हूँ। और बेटा भी वो जो जस्टिस महमूद पूरे बड़े सगीर में पहले इंडियन जज थे। कानून पे उनकी बड़ी गिरफ्त थी। उनके जो कानूनी मामलात हैं और जो उनकी जो उन्होंने कानून पे जो कुछ लिखा उसको पूरे बड़े सगीर में बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता था। अंग्रेज जो थे वो भी उनकी तहरीरों से गाइडेंस लेते थे। ये वही जस्टिस महमूद थे जिनके साथ सर सैयद अहमद खान जो थे वो लंदन गए थे। लंदन के सफर ने सर सैयद अहमद खान की जिंदगी में बेपनाह तब्दीली की। लेकिन जस्टिस महमूद के मुतालिक सर सैयद अहमद खान को खबर मिली थी कि वो शराब के आदी हो चुके हैं और ये बात उन्हें गवारा नहीं थी। जब उनके अहबाब इकट्ठे हुए तो उन्होंने देखा कि सर सैयद अहमद खान गम में है, गुस्से में है। वो मुतअद्दिद मरतबा जस्टिस महमूद से कह चुके थे कि वो अपनी ये आदत छोड़ दें, मगर जस्टिस महमूद ने ये आदत नहीं छोड़ी थी। तो इसलिए ये तकरीब जो थी, ये मजलिस जो थी, सर सैयद अहमद खान ने बुलाई थी, जिसमें उनके बड़े करीबी अहबाब इकट्ठे हुए थे। और इसमें उन्होंने बड़े रिक्कत अमेज अंदाज में अपने तमाम अहबाब से कहा कि एक उनके साथ मिलकर वो दुआ करें और आमीन कहें। और ये बड़ा एक हैरत अंगेज वाक़या है और ये एक बड़ा अजीब बात थी कि जो लोग वहाँ इकट्ठे हुए थे, ये उनके लिए भी बहुत एक नई बात थी कि एक बाप जो है अपने लायक तरीन बेटे को, जो गालबन उस वक्त कानून में मुसलमानों में खास कम से कम आप कह सकते हैं कि लायक तरीन शख्स था और सर सैयद को बहुत अजीज भी था, सर सैयद उससे बहुत मोहब्बत भी करते थे। तो सर सैयद अहमद खान ने अपने अहबाब से कहा, मैंने आप साहबान को इसलिए यहाँ तशरीफ लाने की जहमत दी है कि आप सब हजरात जो मेरे हमदर्द और बही खां हैं, मैं आपसे नहायत मिन्नत और जारी के साथ अपनी एक दवा पर आमीन कहने की इल्तिजा करता हूँ। और वो ये है कि आप मेरे फर्जंद सैयद महमूद की मौत को शराब आलूद जिंदगी पर तरजीह दें और मेरे साथ उसकी मौत मांगने में शरीक हों। मैं खुदावंद करीब के हुजूर उसकी मौत की दुआ कर मांगता हूँ और आप मेरे साथ आमीन कहें, क्योंकि मेरे नज़दीक शराबी जिंदगी से मौत बदरजा बेहतर है। ये बहुत ही दिल हिला देने वाला मंजर था। सर सैयद अपने बड़े लायक फायक बेटे के लिए मौत की दुआ कर रहे थे। उन्होंने अपने हाथ आसमान की तरफ उठाए हुए थे। मजमा पर सन्नाटा छारी था। ये एक हैरत अंगेज मंजर था। एक बाप अपने बेटे की मौत की दुआ मांग रहा था। सैयद महमूद के दिल पर इसका बहुत बड़ा असर हुआ और वो अपने अजीम बाप से बेपनाह मोहब्बत भी करते थे। वो फौरन आगे बढ़े और कहने लगे कि मैं आज से तौबा करता हूँ और जो कुछ करता हूँ इस पर पेशेमान। सैयद महमूद जो हैं उनका अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के क़याम में, अलीगढ़ कॉलेज के क़याम में बहुत अहम किरदार था। सैयद महमूद ने 1869 में लिंकन में दाखिला लिया था और वहाँ से कानून की डिग्री हासिल की थी। ये वही इदारा था यहाँ बाद में कायद आज़म भी ज़ेर तालीम रहे। उसके बाद वो इंडिया आ गए और वहाँ इलाहाबाद हाई कोर्ट की में उन्होंने बैरिस्टर के तौर पर प्रैक्टिस करनी शुरू कर दी। उसके बाद उन्हें डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मुकर्रर कर दिया गया। 1887 में वो इलाहाबाद हाई कोर्ट के जज बन गए। उनके फैसले जो है कानून की किताबों का हिस्सा है। आपने अक्सर देखा होगा कि हमारे वकला PLD की किताबें उठाए नजर आते हैं। इसी तरह से जो इंडियन लॉ रिपोर्ट्स हैं, जो जिसमें इंडिया के बहुत कदीम जो फैसले हैं वो भी दर्ज हैं, उसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले भी दर्ज हैं। तो उसमें हम अगर आपको वो कभी रिपोर्टें पढ़ने का मौका मिले तो उसमें आपको
جسٹس محمود کے فیصلوں سے آپ کی ملاقات ہوگی اور آپ دیکھیں گے کہ ان کے ہاں کتنی قابلیت ہے، کتنی کتنے اچھے طریقے سے وہ معاملات کو دیکھتے ہیں، کتنے اچھے طریقے سے قانون کو استعمال کرتے ہیں۔ اپنے جب وہ کیمبرج میں پڑھ رہے تھے تو اس دوران انہوں نے بہت سی متعدد زبانیں بھی سیکھی تھی۔ تو اس لیے ان کے فیصلوں میں ہمیں جو عربی میں فیصلے ہوتے تھے، جو عربی قانون تھا، اور اس کی جھلکیاں بھی ملتی ہیں۔ انہوں نے بڑے طویل نوٹ لکھے اور اپنے فیصلوں میں وہ بڑی تفصیل کے ساتھ گفتگو کرتے تھے، اور ان کے جو بہت سے فیصلے ہیں وہ بعد میں متعدد قوانین بننے کی بنیاد بنے۔ تو یہ جسٹس محمود جو تھے، یہ ان کا ایک کارنامہ یہ بھی تھا کہ انہوں نے کیمبرج کی ایک پرپوزل بنائی کہ کیمبرج کی طرز پہ ایک نظام تعلیم جو ہے وہ قائم کیا جائے، ایک کالج بنایا جائے۔ تو یہ جو علی گڑھ میں کالج بنایا، اس کی جو بنیادی تجویز تھی وہ سید محمود نے ہی پیش کی تھی۔ لیکن اتنے لائق بچے کے لیے سر سید احمد خان نے ان کے لیے موت کی دعا کی تھی، کیونکہ انگریز ججوں کے ساتھ رہتے رہتے جسٹس محمود جو تھے وہ شراب کے بہت بری طرح سے عادی ہو گئے تھے، اور بعد میں جب ان کی ہائی کورٹ کے جج کے طور پہ ایکسٹینشن نہیں کی گئی تو اس کو جسٹس محمود صاحب جو تھے انہوں نے تو کہا کہ ان کے ساتھ بڑا ایک امتیازی برتاؤ کیا گیا ہے، لیکن بہانہ یہ بنایا گیا کہ وہ شراب کے عادی ہو گئے ہیں۔ تو اس کے بعد انہوں نے پریکٹس شروع کر دی۔ یہ دوا جو ہے یہ 1897 میں کی گئی تھی۔ تو اگلے سال جو ہے سر سید احمد خان جو ہیں وہ انتقال کر گئے، اور اس کے بعد جو علی گڑھ یونیورسٹی ہے، علی گڑھ کا جو ادارہ ہے، اس کا انتظام جو ہے وہ سید محمود نے سنبھالا۔ وہ شراب کے عادی تو تھے، اس کے بعد انہوں نے پریکٹس بھی شروع کر دی۔ ان کے متعلق ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک مقدمے میں وہ پیش ہوئے تو وہاں پہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے دلائل دینے شروع کیے، لیکن وہ دلائل جو ہے وہ بدقسمتی سے اپنے موکل کے خلاف دے رہے تھے، اور وہ یہ بھول گئے تھے کہ وہ کس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ تو وہ جو موکل تھا ان کا تو رنگ اڑ گیا کہ یار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو یہ تو مجھے تو یہ بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے کہ میرا وکیل جو ہے میرے خلاف بول رہا ہے۔ جیسے ہی وہ اپنے دلائل مکمل کرنے کے بعد بیٹھے تو ان کے ساتھ جو ان کے اسسٹنٹ تھے انہوں نے کہا کہ سر آپ نے یہ غلطی کر دی ہے۔ تو محمود صاحب جو تھے وہ اٹھ کے کھڑے ہوئے اور انہوں نے جج سے کہا کہ میلارڈ، یہ جو میں نے دلائل دیے ہیں یہ وہ دلائل ہیں جو میرے موکل کے خلاف میکسیمم دیے جا سکتے ہیں۔ اب میں اپنی اصل بحث شروع کرتا ہوں۔ اس کے بعد انہوں نے تفصیل سے ایک پوائنٹ جو ہے اس پہ بحث کی اور وہ مقدمہ جیت لیا۔ وہ بڑے غیر معمولی ذہین آدمی تھے، لیکن سر سید احمد خان نے اپنے اس عزیز بیٹے کی موت کی دعا کی تھی۔ اس کو بڑا سمجھنے کی ضرورت ہے، اس پہ بڑا غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ایسا انہوں نے کیوں کیا تھا۔ علی گڑھ کالج جو ہے اس نے مسلمانوں کو جدید تعلیم ہی نہیں دی تھی، اس کا کردار سازی میں بڑا اہم کردار ہے۔ علی گڑھ سے جو لوگ فارغ التحصیل ہوئے وہ بالکل ڈفرینٹ شخصیات تھی، انہوں نے ہندوستانی پالیٹکس میں بڑا اہم کردار ادا کیا۔ ان کا جو بیٹھنا تھا، ان کا جو اٹھنا تھا، وہ نظر آتا تھا کہ وہ علی گڑھ سے پڑے ہوئے۔ تو سر سید احمد خان کو جب یہ خبر ملی، اور یہ خبر لیٹ ملی، اسی طرح سے لیٹ ملی جس طرح سے جب اگر کسی بھی شخص کا بیٹا یا بیٹی جو ہے وہ غلط راستوں پہ چل پڑے تو سب سے آخر میں جس کو پتہ چلتا ہے وہ اس کے والدین ہوتے ہیں۔ تو سر سید احمد خان کو بھی یہ خبر جو ہے وہ لیٹ ملی، لیکن انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا شراب پی رہا ہے، بہت لائق فائق ہے، اس نے کتابیں بھی دی ہیں علی گڑھ یونیورسٹی کو، وہ وہاں پہ پڑھاتا بھی ہے، انگریزی کی کلاسیں بھی لیتا ہے، قانون کا ادارہ بھی اس کے دم قدم سے وہاں آباد ہے، لیکن یہ جو اس کا شراب پینے والا معاملہ ہے اس کی خبریں میرے اسٹوڈنٹس تک پہنچ رہی ہیں، اس سے ان کا کردار جو ہے وہ بہت بری طرح سے متاثر ہوگا، اور اگر ان کا کردار متاثر ہوگا تو جو اس ادارے کا جو مقصد ہے وہ فوت ہو جائے گا۔ تو اس لیے انہوں نے یہ ایک مجلس بلائی جس میں بالکل انہوں نے باقاعدہ دعا کی کہ جسٹس محمود جو ہے وہ انتقال کر جائیں۔ جسٹس محمود صاحب نے وعدہ تو کر لیا لیکن اس وعدے کو وفا نہ کر سکے۔ لیکن یہ جو واقعہ ہے یہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جو ہمارے لیے رہنما تھے، جو ہمارے لیڈر تھے، انہیں قوم کا کتنا درد تھا، انہیں وہ جن لوگوں کی تربیت کر رہے تھے ان کے لیے اگر وہ رول ماڈل بننا چاہتے تھے تو وہ اس کے لیے اپنے بچے کے جو ایسا بچہ جو بہت لائق تھا، جو انڈیا کو اس وقت کا سب سے بڑا قانون دان تھا، اس کی موت کی دعا کر رہے تھے۔ یہ ایک مثال ہے۔ آج سیاستدان جو ہیں اپنے نالائق بیٹوں کو سیٹیں دلوانے کی خاطر، عہدے دلوانے کی خاطر ہر طرح کی چیزیں جو ہیں، ہر طرح کی ان کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہیں۔
انہیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ سر سید احمد خان جس کی وجہ سے یہ ملک قائم ہوا ہے، جنہوں نے آپ جنہیں دو قومی نظریہ کا بانی کہہ سکتے ہیں، وہ قوم کے بچوں کی جب تربیت کر رہے تھے تو وہ کتنا اچھا رول ماڈل بننا چاہتے تھے، اور اس سلسلے میں وہ کتنے مخلص تھے، اور کس طرح سے انہوں نے ایک جو قوم کا ریفارمر ہے اس کا کردار ادا کیا تھا. تھینک یو.